وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب۔ یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئۃ الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ رعد آیت نمبر 28۔ سامعین کرام، آج کے سبق کے 3 موضوعات ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ ہمارا دل پریشان کیوں ہوتا ہے۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ کا ذکر، اس کا حقیقی مطلب کیا ہے۔ تیسرا، قلبی اطمینان حاصل کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ ان تمام موضوعات کے ساتھ سامعین کرام، آئیے آج کا درس شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کی دہرائی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ۔ اور کافر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس رسول پر اس کے رب کی جانب سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری۔ فرما دیجئے، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے نشانیوں کے باوجود گمراہ ٹھہرا دیتا ہے، اور جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے اسے اپنی جانب رہنمائی فرما دیتا ہے۔ سامعین کرام، سورہ رعد آیت نمبر 28۔ لفظی ترجمہ، الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، وتطمئن قلوبہم بذکر اللہ، اور ان کے دل جو ہیں اللہ کی یاد سے مطمئن ہیں۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دیکھو جان لو اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ یہ سامعین کرام اپنی نوعیت کی قرآن میں واحد آیات ہیں جس میں اطمینان قلب کا نسخہ بتایا جا رہا ہے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ دیکھو اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو چین پڑتا ہے۔ آج سامعین کرام 2 باتیں میں کہہ رہا ہوں کہ تھوڑی سی کلیئر ہو جائیں۔ ایک تو اللہ کی یاد، اس کی حقیقت کیا ہے، پھر دل کا چین کیسے پڑتا ہے اس کو، یا دل، یعنی اس کا ایک لازمی مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ کی یاد نہ ہو دل میں تو پھر انسان پریشان رہے گا۔ دل جب آپ کا پریشان ہو اندر سے، کیونکہ خوشحالی، اطمینان یا پریشانی یہ اندر سے آپ کی ہوتی ہے۔ بھئی سب کچھ ہوتا ہے لیکن کہتا ہے دل بے چین ہے یا بے چینی ہے، طبیعت میں بے چینی ہے، پریشانی ہے، یہ سارے الفاظ ہیں سامعین کرام۔ تو تھوڑا سا اللہ کی یاد کا ذکر ہو جائے
کہ اللہ کی یاد کا معنی حقیقت میں کیا ہے۔ دیکھیں، ایک تو اللہ کو یاد کرنا ہے، ذکر اللہ، اور دوسری بات جو ہے وہ بھول جانے کے، ہر چیز اس کے متضاد سے پہچانی جاتی ہے سامعین کرام۔ یعنی اگر اللہ کی یاد نہ ہوگی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ بھولا ہوا ہوگا، تو جو اللہ تعالیٰ کو بھول گیا تو اس کا دل پریشان ہوگا، اس کو قلبی چین، سکون، اطمینان نہیں مل سکتا۔ یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام۔ تو دل کو چین پڑتا ہے اللہ کی یاد سے، یہ ترجمہ ہے سامعین کرام۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ دیکھیں، جو بنیادی ایک بات اگر میں کہوں، بنیادی سرے سے اس کو اگر مضمون کو شروع کریں، وہ یہ ہے کہ ہم انسان اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہیں، اور یہ بھی دیکھیں کہ انسان جو ہے وہ محور کائنات ہے، یعنی اس انسان یہ کائنات کی تخلیق کا مقصد انسان کی زندگی کو آسانی فراہم کرنا ہے۔ سامعین کرام دیکھ لیں، اشرف المخلوقات، تو آپ کہتے ہیں جب اشرف المخلوقات ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا درجہ بڑھ گیا سب کے، اور یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے انسان کے فائدے کے لیے مسخر کر دی ہیں۔ وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، قرآن میں ہے کہ میں نے تمہارے فائدے کے لیے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، میں نے تمہارے فائدے کے لیے مسخر کر دیا ہے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے، یہ میں بتا چکا ہوں، دوبارہ بتا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے لیے پیدا کیا ہے کہ وہ دنیا میں کوشش کرے، اور ایسی کوشش کرے کہ اس کوشش کے نتیجے میں اس کی اللہ تعالیٰ سے ملاقات ممکن ہو جائے اور اس کا ٹھکانہ جنت بن جائے۔ آپ دیکھیں نا، زندگی تو گزرتی رہتی ہے لیکن اس کا انجام پہ بات ہوتی ہے، اور انجام جو ہے وہ صرف متقیوں کا ہے۔ والعاقبۃ للمتقین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انجام جو ہے وہ متقیوں کا اچھا ہوگا۔ یعنی آخرت میں دو ہی ٹھکانے ہیں سامعین کرام، یا آگ ہے یا جنت ہے، یا دوزخ ہے یا جنت ہے۔ اگر جنت کے اہل انسان نے یہاں اپنے آپ کو نہ بنایا، یہ جملہ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، آپ ذرا دوبارہ سن لیں، اصل میں جنت ملتی ہے اپنے آپ کو جنت کا اہل بنانے سے۔ اگر کسی نے، کوئی بھی ہو، خواہ مسلمان ہو، کافر ہو، منافق ہو، جو بھی ہو، لیکن اگر اس نے اپنے آپ کو جنت جانے کا اہل نہ بنایا، یا وہ اہلیت حاصل نہ کی جو کہ جنت میں جانے کی بنیادی شرائط میں سے ہے، تو پھر یہ ہے کہ وہ پھر دوزخ میں جائے گا۔ دو ہی تو ٹھکانے ہیں، فریق فی الجنت و فریق فی السعیر۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک ٹولی جو ہے جنت میں ہوگی، ایک جو ہے دوزخ میں ہوگی۔ اگر کسی نے، میں سہ بارہ کہہ رہا ہوں یہ جملہ، اگر کسی نے اپنے آپ کو جنت جانے کا اہل نہ بنایا تو اس کا لازمی ٹھکانہ دوزخ ہے، اور ہر ایرا غیرہ نہیں جائے گا جنت میں۔ یہ بات ذہن سے نکال لیں کہ بھئی میں نے تو کلمہ پڑھ لیا ہے اور میں بیواؤں اور یتیموں کی مدد کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اور یہ میں کرتی ہوں، نہیں۔ اس کے لیے جو اہلیت اللہ تعالیٰ نے یعنی متعین کی ہے، وہ اہلیت حاصل کرنا ہے اصل میں، یعنی، اور وہ اہلیت اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی بیان کی ہے ہر جگہ، اور یہاں بھی آپ دیکھیں یہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا، تو ان کے لیے خوشخبری ہے، توبہ، خوشحالی ہے، خوشخبری ہے ان کے لیے، اور بہت اچھا ٹھکانہ ہے۔ تو یہ ایمان اور عمل صالح۔ اب یہ بات نوٹ کر لیں کہ ایمان دل سے اقرار کا نام ہے، اور اس کی میں ایمان کی تفصیل بتا بھی چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پہ آپ کا عقیدہ یہ ہو زندگی گزارنے کا کہ میری پیدائش کا مقصد یا میرا مقصد زندگی جو ہے وہ دنیا نہیں بلکہ آخرت ہے، ظاہر نہیں بلکہ باطن ہے۔
تو یہ مقصد اگر انسان کے ذہن میں ہو، پھر وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، اللہ کو مقصود بنا کے اپنا طرز زندگی اللہ کے لیے خاص کر دیں۔ اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی ایک واحد نقطے میں رکھ دی ہے، اور بہت آسان ہے وہ۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی بہت آسان طریقے میں رکھ دی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ زندگی گزارنے کا ایک خاص طریقے میں اللہ تعالیٰ نے انسان کی کامیابی پوشیدہ کر دی ہے، اور وہ خاص طریقہ کیا ہے؟ وہ اس کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے لی ہے۔ دونوں راستے، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کو میں نے دونوں راستے بتا دیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے جو پہلا انسان آ رہے تھے تو ان کو فرمایا کہ اهْبِطُوا مِنْهَا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ۔ دیکھو یہاں سے تو تم چلے جاؤ، آدم کو اللہ تعالیٰ نے مخاطب کر کے، زمین میں تم جاؤ گے اور وہاں زندگی گزارو گے۔ اب زندگی کیسے گزارے گے؟ تو وہ میری طرف سے تمہیں ہدایات آئیں گے۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ، جس نے زندگی ان ہدایات کے مطابق گزاری، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، ان پہ نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا۔ اور یہ بھی نوٹ کر لیں سامعین کرام کہ جو اولیاء اللہ ہیں ان کی بھی یہی نشانی ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ دیکھو جو اولیاء اللہ ہیں، اللہ کے دوست ہیں، ان پہ نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے۔ یہاں بھی اطمینان قلب کا تذکرہ ہو رہا ہے سامنے کرام، نوٹ کریں آپ، سکون، اطمینان، دل کو چین۔ تو جب خوف اور غم چلا گیا آپ سے تو پھر تو دل کو چین مل گیا آپ کے۔ تو اب وہ کیسے ملے گا؟ جب آپ ان ہدایت خداوندی کا اتباع کریں گے۔ فمن تبع ہدایا، جس نے ان ہدایات کا اتباع کیا، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو ان کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے۔ سامعین کرام، تو یہ بات ہے۔ میں آ رہا ہوں ذکر اللہ کی تفصیل کی طرف۔ ذکر اللہ ہے کیا چیز؟ دیکھیں، کامیابی کا تو ہمیں پتہ چل گیا، انسان کی کامیابی کس میں ہے؟ انسان کی نجات ایک خاص طریقے زندگی میں ہے۔ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، انہوں نے اپنا جگہ جگہ سے میں آپ کو آیات قرآنی کا حوالہ دے رہا ہوں۔ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، اور اپنے دین کو انہوں نے اللہ کے لیے خالص کر دیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ متقی بن گیا۔ متقی کا مطلب کیا ہے؟ کہ یہ جب زندگی گزارنے میں احتیاط سے کام لے، وہ کام کریں جو اللہ تعالیٰ کی رضا کا ہو، وہ کام نہ کرے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا ہو، یہ شخص متقی ہے۔ والعاقبۃ للمتقین، عاقبت جو ہے متقین کے لیے ہے۔ اب ذکر اللہ جو ہے، دیکھیں ذکر اللہ کا معنی آپ سیکھ لیں۔ ہم تو کہتے ہیں کہ یار یہ آیت سے بہت سے لوگ یعنی اصل میں تو بات یہ ہے کہ یعنی جو دین ہے اس کے بارے میں ہماری معلومات بہت محدود ہیں، تھوڑی ہیں اور محدود ہیں، ہر چیز کا ایک خاص تصور ہے۔ یہاں جو ذکر اللہ کے معنی آئے ہیں نا، تو اس کا مطلب محدود نہیں ہے کہ بس آپ تسبیح لے کے وہ ایک ایک دانے کو پلٹتے جائیں، یا استغفار کریں، یا درود شریف پڑھیں، یا کوئی اور ذکر کریں۔ اس کی اپنی جگہ اہمیت ہے، لیکن ذکر اللہ محدود نہیں ہے لسانی ذکر تک کے لیے، یہ بات یاد رکھیں۔ وہ اپنی جگہ اس کا وہ درست ہے، لیکن محدود نہیں ہے، یہ میں یہ کہہ رہا ہوں۔ اور اصل ذکر کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ ذکر اللہ کے معنی یہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا۔ زندگی گزارتے وقت آپ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں۔ بنیادی طور پہ تو انسان کا مقصود اللہ تعالیٰ ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کس راستے پر ہے؟ وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے
یہ سیدھا راستہ جو ہے یہ میرا راستہ ہے، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي، یہ میرا راستہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا راستہ صراط مستقیم ہے۔ صراط مستقیم کیا چیز ہے؟ وہ دین حق ہے، وہ دین اسلام ہے، وہ رسول کا اسوہ حسنہ ہے، وہ صراط مستقیم ہے۔ تو اب میں ایک جملہ یعنی مضمون کو سمیٹنے کی کوشش کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کا مقصد زندگی بن جائے اور وہ اپنا یعنی زندگی اللہ کے لیے خاص کر دے اور کہہ دے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، یہ کہہ دے کہ بھئی میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت سب اللہ تعالیٰ کے لیے، لا شریک لہ، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، نہ مقصود میں، نہ مقصد زندگی میں، نہ محبت میں، نہ مطلوب میں، نہ معبود میں۔ میں نے کسی کا کہنا نہیں ماننا، یہ ذکر اللہ ہے۔ یعنی یہ اب ایک انسان اللہ تعالیٰ کو مقصود بنا کے صراط مستقیم پر چلنا شروع کر دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی روشنی میں، یہ شخص جو ہے یہ ذاکر ہے اور تقوی سے کام لے، متقی بن جائے، تقوی سے کام لے، یہ شخص جو ہے یہ حقیقت میں ذاکر ہے۔ اگر اس کی زبان، اس کے ہاتھ میں اگر تسبیح نہیں بھی ہے اور یہ فرائض کے علاوہ اور کوئی ذکر نہیں بھی کر رہا، تب بھی یہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنے والا ہے اپنے زندگی کے تمام کاموں میں۔ تو خلاصہ گفتگو کا یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کو ایک مومن جب اپنی زندگی کو گزارتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مد نظر رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے کام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بچتا ہے، تو یہ حقیقی ذاکر ہے۔ اور ایسے شخص کو جو ہے وہ اطمینان قلب حاصل ہو جائے گا۔ سامنے کرام، تو ذکر اللہ کا مفہوم محدود نہ لے، ذکر اللہ ہر وقت یہ اللہ تعالیٰ یعنی ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، اللہ تعالیٰ کی رحمت، اس کی نصرت، مع الذین، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو متقی ہیں، جو احتیاط سے کام لیتے ہیں، اور وہ لوگ جو نیکوکار ہیں، سیدھی سمت اپنائی بھی ہے اور اس پر چل رہے ہیں، جد و جہد کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، یہ ذاکرین ہے۔ الذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اللہ تعالیٰ کو بہت بہت یاد کرنے والے مرد اور عورتیں۔ اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اللہ تعالیٰ کو بہت بہت یاد کیا کرو اپنی زندگی کے تمام کاموں میں، ہر وقت اللہ تعالیٰ کو یاد رکھو۔ یہ ذکر ہے، یہ عملی ذکر ہے۔ سامنے کرام، یہ عملی ذکر ہے، تو محدود نہیں ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ ایک محدود تصور سے ہٹے، اس کے اپنی جگہ وہ درست ہے، زبانی لسانی ذکر جو ہے وہ اپنی جگہ درست ہے، لیکن اگر آپ اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہر وقت ڈوبے ہوئے ہیں، احتیاط سے کام لے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے کام نہیں کر رہے، اس کی خوشنودی کے کام کر رہے ہیں، آپ ذاکر ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے، ایک پہاڑی پہ سفر کر رہے تھے، ایک جگہ انہوں نے فرمایا سبق المفردون، مفرد جو ہے وہ سب سے سبقت لے گئے، سبق المفردون۔ تو یہ لفظ جو تھا یہ ذرا اصحاب کرام کے لیے تھوڑا سا غیر مانوس تھا۔ انہوں نے واپس حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ وَمَا الْمُفَرِّدُونَ یا رسول اللہ، اے اللہ تعالیٰ کے رسول، مفرد آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ کون ہیں یہ لوگ؟ الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات۔ کیا جواب دیا حضور نے؟
اللہ تعالیٰ کو بہت بہت یاد کرنے والے مرد اور عورتیں اپنے آپ کو کم نہ سمجھیں کسی سے. یہ بات ہے میں آپ کو نوٹ کرا دوں. عورتیں یہ نہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی جسمانی لحاظ سے تو تھوڑا سا مرد کو فوقیت دی ہے، لیکن عمل کے لحاظ سے یہ دونوں پورے ہیں، اجر ان کو یکساں ملے گا. سامعین کرام یہ نوٹ کر لیں. اکثر یہی ہوتا ہے نا کہ وہ مرد کا جسمانی طور پہ مرد کو ذرا غالب دیکھتی ہیں، یہ دیکھتی ہیں، تو وہ پھر احساس کمتری کا شکار ہوتی ہیں بعض خواتین. ہرگز ایسا نہیں ہے. دیکھیں تھوڑی یہ بات میں مختصر طور پہ کہہ رہا ہوں کہ یہ مذکر اور مؤنث یہ تو اجسام میں ہے، ارواح میں تو نہیں ہے. روحیں نہ مذکر ہے نہ مؤنث ہے، وہ تو نور ہے اللہ تعالیٰ کا. تو نور الہی میں تذکیر و تانیث نہیں ہوتی، یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام. تو عورتیں اور جو محنت سے کتراتی ہیں، نہیں، آپ اپنے گھر میں رہ کے اللہ تعالیٰ کو یاد کر سکتی ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو تذکرہ کیا، آپ کے شوہر ہیں، آپ کے بچے ہیں، آپ تو ظاہر ہے گھریلو زندگی کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی ہدایات واضح ہیں، ان کو آپ یعنی پورا کریں اور اپنی زندگی گزاریں. اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دے گا، پورا اجر دے گا. تو آج کے جو درس میں میں نے ایک تو آپ کو ذکر اللہ کی حقیقت بتا دی، پھر ذاکر آپ کو بتایا میں نے کہ ذاکر کون لوگ ہیں. الذاکرون اللہ کثیرا والذاکرات، حدیث کی روشنی میں کہ اللہ تعالیٰ کو بہت بہت یاد کرنے والے مرد اور عورتیں. اب سامعین اکرام یہ دل پریشان کیوں ہوتا ہے؟ قلوب کا ذکر ہے نا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. دیکھو اللہ کی یاد سے دلوں کو چین بڑھتا ہے. یہ پریشان کیوں ہوتا ہے؟ اس کا آپ ذرا دیکھیں، وجہ تلاش کریں کیوں پریشان ہے. یہ قلب کیا ہے؟ یہ تو ہمارا اندرونی روح ہے نا، روح جو ہمارا جسم کا وہ مرکزہ ہے، وہ جیسے کہ دل ہے. تو سامعین کرام یہ دل جو ہے یہ روح کا یہ قلب جو ہے یہ روحانی مرکزہ ہے ہمارا. اچھا، ایک تو یہ بات نوٹ کر لیں کہ ہماری روح جو ہے وہ بھی ایک وجود رکھتی ہے، روحانی وجود جس کو ہم کہتے ہیں. ایک جسمانی وجود ہے اور ایک روحانی وجود ہے. اگر جسمانی وجود یعنی ہمارے جسمانی وجود کا دل میں فرق پڑ جائے تو آپ کے تمام اعضاء جو ہیں وہ آہستہ آہستہ جواب دے دیں گے، یا اس کو دل کو خوراک نہ ملے، اس کو ہمارے جسمانی دل کو خوراک نہ ملے، خون نہ بنے یا اور جو ہیں، تو وہ پھر سارے جسم پہ اس کا اثر ہوتا ہے. مثال کے طور پہ خون کہ مجھے تو ڈاکٹری وغیرہ نہیں معلوم، لیکن اگر وہ ریڈ سیل ہوتے ہیں، وائٹ سیل ہوتے ہیں، یہ سارے کچھ اگر کوئی چیز بننا بند ہو جائے تو پھر تو آپ کے سارے جسم پہ فرق پڑتا ہے. تو جس طرح مختصر بات یہ ہے کہ جس طرح کہ ہمارا جسمانی وجود کا ایک دل ہے، جب وہ پریشان ہوتا ہے یا اس کو خوراک نہیں ملتی یا وہ گڑبڑ کا شکار ہو جاتا ہے تو پھر سارا جسم جو ہے وہ گڑبڑ کا شکار ہو جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، وہ یہ ہے کہ حضور فرماتے ہیں الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلحت صلحت الجسد كله واذا فسدت الجسد كله. دیکھو جسم میں ایک لوتھڑا ہے، مضغہ لوتھڑا ہے، اگر وہ ٹھیک ہو تو سارا جسم ٹھیک ہوگا، اگر وہ ٹھیک نہ ہو تو سارا جسم جو ہے فساد کا شکار ہو جائے گا. الا وہی القلب، دیکھو وہ دل ہے، قلب ہے. تو یہ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو اب ظاہر ہے اس سے مراد جو ہے وہ ظاہری مراد نہیں تھی، وہ لوتھڑے سے مراد وہ یعنی سمجھانے کے لیے حضور فرما رہے تھے کہ اگر جسم کا دل جو ہے خراب ہو جائے تو سارا جسم. اسی طرح روحانی جو ہمارا وجود ہے وہ اگر خراب ہو جائے تو پھر یہ ہے کہ سارا وجود خراب ہو جاتا ہے.
سامعین کرام، بات یہ ہے جس طرح ہمارا جسمانی وجود ہے، آپ اس کو خوراک نہ دیں، اس کی بھوک لگے تو کھانا نہ دیں، پیاس لگے تو پانی نہ دیں، ظاہر ہے پھر وہ تو پریشان رہے گا۔ آپ کو تو معلوم ہے بھوک پیاس تو ہر ایک کو لگتی ہے، بچے کو خوراک بھوکا ہو تو وہ رونے لگتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سامعین کرام، یہ ذرا توجہ سے سنیں، دو چار منٹ میں انشاءاللہ یہ بات ختم کرتا ہوں۔ ہم آئے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے، اس دنیا میں آئے ہیں، یعنی ہماری منزل کون سی ہے؟ اللہ تعالیٰ یہ ہماری منزل ہے، وہاں تک ہم نے پہنچنا ہے جسمانی۔ اچھا، جب روح جسم میں آتی ہے اور یہ بالغ ہو جاتی ہے، شعور سنبھالتی ہے، اور جب یہ روحانی غذا اس کو نہیں ملتی، یہ توجہ سے سنیں سامعین کرام، جب روحانی قلب کو اس کی غذا نہیں ملتی جو کہ اللہ کی یاد ہے، جو کہ وہ اعمال صالحہ ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں نا، اعمال صالحہ، ایمان باللہ، اعمال صالحہ، یہ اس کی خوراک ہے۔ پھر جو یعنی بنیادی طور پہ تو ایمان باللہ، پھر اعمال صالح جو ہے وہ اس کی خوراک ہے۔ الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، پاک کلمہ اللہ تعالیٰ کی طرف اوپر جاتا ہے اور اعمال صالح اس کو اوپر اٹھاتے ہیں۔ انسان اگر اللہ کو مقصود نہ بنائے، یہ میں مختصر آپ کو بات، اللہ کو اگر آپ نے مقصد زندگی نہ بنایا، ظاہر پرستی میں پھنس گئے، دنیا داری میں پھنس گئے، ظاہر پرستی میں پھنس گئے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ دنیا کو چھوڑ دے، نہیں، دنیا کو اس طرح استعمال کرنا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، یہ دینداری ہے۔ تو پھر جو ہے اگر آپ نے اللہ کو مقصود نہ بنایا، ایک، پھر من چاہی زندگی گزارتے رہے، دو، اب یہ وہ دل جو ہے وہ تو وجود رکھتا ہے، وہ احساس رکھتا ہے، وہ پیاسا ہوتا ہے، اس کی خوراک ہے، آپ اسے اگر خوراک نہیں دے رہے اللہ کی یاد کی، تو وہ پھر پریشان رہے گا سامعین کرام، ہمیشہ پریشان رہے گا۔ آپ کے پاس مال و دولت کے ڈھیر ہوں گے، لیکن آپ پریشان ہوں گے، آپ بدحال ہوں گے، آپ پریشانی کا شکار ہوں گے۔ جو ہی یہ ایک نقطے کی میں بات کر رہا ہوں، جو ہی آپ نے اللہ تعالیٰ کی طرف قدم بڑھایا، اللہ کو اپنا مقصود بنا لیا اور ایمان باللہ لے آئے جیسا کہ ہے، پھر اللہ کے راستے پر چل پڑے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع شروع کر دیا، آپ کی روح کو چین مل جائے گا۔ میں نہیں کہہ رہا، اللہ تعالیٰ فرما رہے، جو ایمان والے ہیں اور ان کے دل مطمئن ہیں اللہ کے ذکر سے، الذین آمنوا وتطمئن قلوبہم بذکر اللہ، جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کی یاد سے مطمئن ہیں، یعنی ان کو خوراک مل رہی ہے، یہ بندہ عملاً اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مصروف ہے، ہر دم، ہر وقت اور ہر دم، تو پھر ان کے دل مطمئن ہوں گے۔ اور جان لو، اللہ کا جو لفظ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ خبردار، اعلان، جیسے ہم کہتے ہیں نا اعلان، خبردار، اللہ، یہ اس کا مطلب ہے۔ بذکر اللہ تطمئن القلوب، دیکھو اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو چین پڑتا ہے۔ سامعین اکرام، بات میں نے کوشش کی ہے کہ اس کو سمیٹ دوں، باقی تو تفصیلات ہیں، جو جاننا چاہتے ہیں وہ اہل ذکر سے پوچھ سکتے ہیں۔ بہرحال، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دیکھو اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو چین پڑتا ہے۔ تو انسان جب، اب یہ آخری جملہ کہہ رہا ہوں میں، انسان جب اللہ تعالیٰ کو اپنا مقصد حیات بنا لے، اس کے قرب کو، اس کی ملاقات کو، اس کی رضا کو، اس کے دیدار کو، بہت بڑا نصب العین ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کے راستے پر چل پڑے جو کہ دین اسلام ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی روشنی میں، ان کے سنت کریمہ کی روشنی میں اللہ تعالیٰ کے راستے پر چل پڑے، اس کے ابھی منزل تک یہ نہیں پہنچا ہوگا سامعین اکرام، اس کے دل کو چین مل جائے گا۔ آزما لیں،
شرطیہ علاج ہے اطمینان قلب حاصل کرنے کا۔ اللہ، کیونکہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی یاد سے ہی دلوں کو چین پڑتا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔